بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم ٹو مائی چینل رقیہ ہوم کریشن. فرینڈس, کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ خیریت سے ہی ہوں گے. آج ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں بہت ہی خوبصورت ویڈیو, لے کر آئے ہیں فلاور گرلز ڈریسز کی. بہت ہی خوبصورت ڈریسز ہیں, ویڈنگ ڈریسز ہیں. یہ ڈریسز آپ پہن سکتے ہیں ویڈنگ ڈریسز میں, اور کچھ ہوں گے افریقن پرنسز ڈریس ہوں گے اور سیکوینس ڈریس ہوں گے. فرینڈس, ہر پیرنٹس کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ ان کے بچے بہت ہی خوبصورت کپڑے پہنے. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے بچے اسی طرح کے ہی کپڑے پہنیں گے. یہ ڈریسز جو ہیں آپ اپنے بچوں کو پہنا سکتے ہیں, گرلس کو پہنا سکتے ہیں. ویڈنگ پارٹی ویئر میں پہن سکتے ہیں. اور کچھ ڈریسز جو ہوں گے وہ افریقن پرنٹ کے ہوں گے اور افریقن پرنسز کے. اور رینبو بہت ہی خوبصورت ہے. رینبو زیادہ تر میں نے لیا ہے اس لیے تاکہ برتھ ڈے والے دن بچے اس طرح کے کپڑے کلرفل پہنتے ہیں تو بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں اور بہت ہی خوبصورت ان کی لک لگتی ہے. اور جب بہت ہی خوبصورت ان کی جو ویڈیو بنائے یا تصویریں لیں تو وہ بہت ہی خوبصورت آتی ہیں کلرز فل کے ساتھ. امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ اینڈ تک دیکھیں گے اور مجھے کمنٹس کر کے بتائیں گے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے اور آپ کو یہ گرلز کے ڈریسز کیسے لگے ہیں. آپ اس طرح کے ڈریسز اپنی گرلز کو پہنا سکتے ہیں ویڈنگ میں, پارٹی ویئر میں پہنا سکتے ہیں اس طرح کے ڈریسز, اور ان کی اپنی برتھ ڈے میں یا ان کی کسی فرینڈ کی برتھ ڈے ہو رہی ہے تو وہ اس میں اس طرح کے ڈریسز پہنیں تو وہ بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش لگیں گی. کلر بہت خوبصورت ہیں, بہت ہی لائٹ سے کلر ہیں جو بچوں کو, اسپیشلی گرلز کو پنک سے کلر بہت خوبصورت لگتے ہیں. لیکن کچھ ممالک ایسے ہیں جہاں پنک کلر کو اتنا پسند نہیں کیا جاتا, تو ان کے لیے اور بھی کلرز ہیں ان اس ویڈیو پہ, اس چینل پہ, جو کہ وہ اپنی ڈاٹرز کو پہنا سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت ڈریسز ہیں. آپ اور نوٹ کیجیے گا, اس میں بالوں کے سٹائل بھی بہت ہی اسٹائلش بنائے ہوئے ہیں ماڈلز کے, جو بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں, اور ڈریسز بھی ان کو بہت ہی زیادہ خوبصورت لگ رہے ہیں. ویڈیو پسند آئے تو چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ, فرینڈس کے ساتھ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا. کیپ واچنگ, کیپ سپورٹنگ, سو پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ ڈونٹ فورگیٹ ٹو پریس بیل آئیکن. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو.